जी, मैं हूँ ज़ुल्फ़िकार गुरामानी। आज सुप्रीम कोर्ट में चीफ़ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब का पहला दिन था और आज जो सूरत-ए-हाल नज़र आई फुल कोर्ट समाअत से पहले फुल कोर्ट एक मीटिंग भी हुई, लेकिन फुल कोर्ट मीटिंग से पहले ही जैसे ही आज सुप्रीम कोर्ट में काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब, क्योंकि कल तो सबको पता था ना कि काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने हलफ़ उठाया है, चीफ़ जस्टिस बन चुके हैं, तो आज बिल्कुल ऐसी सूरत-ए-हाल थी कि वहाँ पर इससे पहले भी चीफ जस्टिस आए हैं, इससे पहले भी इस तरह के दिन आए हैं, लेकिन आज हर किसी शख्स ख़ास तौर पे जो वहाँ पे वकला मौजूद थे, मीडिया वर्कर मौजूद थे या जिनके केसेस लगे हुए थे, जिनकी एप्लीकेशंस थी, वो सब एक ही इंतज़ार कर रहे थे कि चीफ जस्टिस साहब काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब जब आएँगे तो काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब अपने दिन की शुरुआत कैसे करेंगे। तो काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब आए, तो छोटी गाड़ी में आए और साथ में ये भी था कि प्रोटोकॉल जो था वो चीफ जस्टिस साहब को तो पहले हम देखते भी आए थे। एक दिन पहले की बात है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब होते थे तो प्रोटोकॉल क्या होता था, मखसूस दरवाजे खोले जाते थे। लेकिन चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब जब आए तो काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने कहा कि वो ज़्यादा प्रोटोकॉल या बड़ी गाड़ी नहीं लेंगे और छोटी गाड़ी में आएंगे और बहुत ही कम किस्म का प्रोटोकॉल या सिक्योरिटी कह लें, क्योंकि ज़ाहिर है पहले तो काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब जब आते थे तो पैदल भी आते थे और तब भी कहा जाता था कि वो सुप्रीम कोर्ट के जज हैं और सुप्रीम कोर्ट के जज जो है उनको ऐसे पैदल आना सिक्योरिटी के हवाले से एक दुश्वार मरहला, बहरहाल सिक्योरिटी वालों को बहुत मुश्किल सूरत-हाल पेश आती है। तो अब तो वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, तो सिक्योरिटी तो बहरहाल लेनी है, लेकिन वो जो गाड़ी जो चीफ जस्टिस साहब को देनी थी, वो चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि मुझे ये गाड़ी भी नहीं चाहिए, फिर प्रोटोकॉल भी बड़ा नहीं चाहिए। लेकिन काज़ी साहब यानी काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब जैसे ही अंदर गए सुप्रीम कोर्ट के अंदर तो उनका अमला वहाँ पे मौजूद था और इससे पहले गार्ड ऑफ ऑनर काज़ी साहब को, काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब को, चीफ जस्टिस साहब को गार्ड ऑफ ऑनर के लिए कहा गया तो चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि गार्ड ऑफ ऑनर की कोई ज़रूरत नहीं है। गार्ड ऑफ ऑनर अगर हम 2-3 दिन पहले भी याद करें या 2 माह कह लें या अनवारुल हक काकड़ साहब वज़ीर-ए-आज़म बने हैं, निगरान वज़ीर-ए-आज़म साहब, तब भी आप देखेंगे गार्ड ऑफ ऑनर जो है अनवारुल हक काकड़ साहब ने लिया और उनका हक था, आईनी हक है। तो इसी तरह का एक आईनी हक, कानूनी हक जो था वो काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब को भी था, लेकिन काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने कहा कि गार्ड ऑफ ऑनर मैं नहीं लूँगा और जब अमला जो था उनके इस्तकबाल के लिए मौजूद था, चीफ जस्टिस साहब के लिए उनको गुलदस्ते पेश किए गए काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब को। तो काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने कहा कि आपसे अलग मुलाकात करूँगा, लेकिन बुनियादी तौर पे यहाँ पर जो दरख्वास्त गुज़ार आते हैं, अगर ये बाहर जो दरख्वास्त गुज़ार आते हैं, आज तो इतने नज़र नहीं आ रहे थे, लेकिन अगर उन्होंने ये बात सुनी होती तो मैं यकीन से कहता हूँ कि आज अगर उन्होंने ये बात काज़ी साहब की काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब की सुनी होती तो वो रो पड़ते, उनकी आँखों में आँसू आ जाते कि काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने अपने अमले को कहा कि ये जो दरख्वास्त गुज़ार आते हैं या जिनके केसेस सुप्रीम कोर्ट के अंदर लगे होते हैं या कहीं पर भी किसी भी अदालत के अंदर, क्योंकि चीफ जस्टिस साहब हैं और चीफ जस्टिस साहब के कहने का मकसद ये होता है कि किसी भी अदालत में यानी जो भी जुडिशरी जहाँ-जहाँ भी है, तो वहाँ पर जिनके केसेस होते हैं वो बड़ी मुश्किल में आते हैं, वो इंसाफ के लिए आते हैं, वो अपने मसले के हल के लिए आते हैं। यानी एक हवाले से ये कहें कि वो किसी तफरीह के लिए नहीं आते, वो अपने मसाइल हल करने वो परेशान लोग होते हैं और ऐसे अगर लोग आएँ तो आप अपना जो किरदार है वो एक मेज़बान की सूरत अख्तियार करें और उनको अपना मेहमान समझें, यानी उनको इस तरीके से पेश आएँ कि उनकी इज़्ज़त-ए-नफ्स जो है वो मजरूह ना हो। तो काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने अपनी शुरुआत जो है अपने अमले के साथ वो इस तरीके से उनको मैसेज दिया, सबके सामने मीडिया की मौजूदगी में ये मैसेज दिया, लेकिन साथ में कहा कि आपसे अलहदगी में मुलाकात भी होगी, यानी कि एक और मीटिंग भी होगी, तो ज़ाहिर है जो मीटिंग होगी वो यही लाइन अख्तियार की जाएगी कि आप अपने जो लोग यहाँ पे आते हैं उनकी इज़्ज़त-ए-नफ्स को किस तरह बहाल किया जाए या इज़्ज़त-ए-नफ्स किस तरह उनकी मजरूह होने से बचाई जाए। तो काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने ये शुरुआत तो कर दी, लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट की जो जज साहिबान थे उनकी मीटिंग हुई और उन मीटिंग के बाद ये तय किया गया कि जो भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर प्रोसीडिंग फुल कोर्ट प्रोसीडिंग जो थी वो लाइव टीवी चैनल पे दिखाई जाएगी। ये कल से बातें हो रही थी, लेकिन ये कहा जा रहा था कि जी मुश्किल है, जज साहबान पहले तो ये तय करें कि हो सकता है या नहीं कानूनी तौर पे, फिर ये कि वो जब लाइव दिखाई जाएगी तो वो कोई पहले से बंदोबस्त तो नहीं होता है। लेकिन
قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے آتے ہی یہ ممکن کروا دیا، اور پھر ساری دنیا نے دیکھا۔ یہ پہلی مرتبہ تھا کہ سپریم کورٹ کی پروسیڈنگ جو تھی وہ لائیو چل رہی تھی، اور ایک ایک منٹ، ایک ایک سیکنڈ جو تھا وہ لائیو دکھایا گیا۔ اور یہ صورتحال ویسے تو جب سپریم کورٹ روم نمبر 1 ہوتا ہے تو وہاں پر آپ جائیں تو سیکیورٹی کی اتنی سخت صورتحال ہوتی ہے، آج کل موبائل جمع کروانے پڑتے ہیں، اندر جانا، رش، اور ایسی صورتحال ہوتی ہے کہ پھر وہاں پر رکنا جو ہے وہ بہت مشکل ہوتا ہے، کیونکہ کمرے کے اندر آپ کوئی جلسے کی صورتحال بہرحال پیدا نہیں کر سکتے۔ لیکن کیونکہ آج لائیو یہ سب چل رہا تھا تو بالکل ایسی صورتحال تھی کہ کمرے کے اندر بھی، یعنی کورٹ روم کے اندر بھی ایسی صورتحال نہیں تھی، اور میڈیا ورکر جو تھے وہ بھی باہر ٹی وی چینل پہ آسانی سے اپنی اپنی گیلری کے اندر یہ صورتحال کور کرتے ہوئے بھی نظر آئے۔ ایک بالکل ہی نئی روایت جو تھی، ایک ایسا ماحول تھا جس کو شاید پہلے اس طرح آبزرو نہ کیا گیا، وہ ایک صورتحال نظر آ رہی تھی۔ لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو پہلا دن تھا وہ کل سے ہی پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے حوالے سے اور فل کورٹ کے اندر یہ پروسیڈنگ ہونی تھی کہ آیا کہ یہ قانون اسٹے رہے گا یا اسٹے نہیں رہے گا، یہ صورتحال تو موجود تھی۔ اور یہ بھی طے تھا کہ آج ہی، یعنی کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو امریکہ جانا تھا اور اٹارنی جنرل صاحب کو بھی جانا تھا ویانا، تو یہ طے تھا کہ آج ہی ہر صورت میں یہ طے ہو جائے گا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر جو قوانین ہے، قانون جو ہے وہ اسٹے کرے گا یا اسٹے نہیں کرے گا۔ تو ایک طرف سے کوشش تو کی گئی کہ سارا دن بیٹھا جائے، سب دلائل سنے جائیں، لیکن بالکل آخری وقت میں جب شام ہو چکی تھی، بلکہ 5، 6 اور 7 کی صورتحال تھی، تو ہم بھی بڑا پریشان تھے کہ یہ کیسے ممکن ہوگا کہ ابھی تو یہ دلائل اٹارنی جنرل صاحب نے تو تقریباً مکمل کر لیے تھے، لیکن ابھی یہ جو دلائل جو تھے امتیاز صدیقی صاحب کے، پھر ایک دو اور بھی وکلا آ گئے کہ ہم بھی اس کیس کے اندر جو ہیں وہ دلائل اپنے دینے چاہ رہے ہیں، تو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ 1 گھنٹے کے اندر یا 9 بجے تک بھی کیسے ممکن ہو سکے گا۔ تو یہ 3 اکتوبر تک تو بات چلی گئی، لیکن 3 اکتوبر تک بات جانے سے پہلے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو مختصر ایک وقفہ کیا تھا، اور جیسے ہی واپس آئے تو انہوں نے کہا کہ جی 3 اکتوبر تک سماعت ملتوی کرتے ہیں، لیکن سماعت ملتوی کرتے وقت کہا کہ بینچ تشکیل، یعنی کہ چیف جسٹس صاحب جو تھے، آج ان کا پہلا دن تھا تو بینچ بھی تشکیل کرنے تھے، تو وہ کہا کہ ہم جو 2 سینئر جج صاحبان میرے ساتھ ہیں ان کے ساتھ مشاورت کر کے بینچ تشکیل دی جائیں گی، یعنی جو بینچز ہوں گی وہ تشکیل کے حوالے سے وہ ہم عمل کریں گے۔ تو اس کا مقصد یہ ہوا کہ قاضی صاحب جو ہیں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب، چیف جسٹس صاحب، یہ وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر جو قانون ہے جو قومی اسمبلی نے بنایا ہے، قومی اسمبلی کا یہ قانون تھا کہ صرف چیف جسٹس اکیلے کوئی بھی بینچ تشکیل نہیں دے سکتے یا سوموٹو ایکشن نہیں لے سکتے، وہ ایک کمیٹی ہوگی جس میں ایک چیف جسٹس کے ساتھ 2 سینئر جج صاحبان ہوں گے۔ تو وہ جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب جا رہے تھے سماعت ملتوی کرتے وقت، تو کہا کہ میں اس 2 سینئر جج صاحبان سے مل کے بینچ تشکیل دینے کا کام جو ہے وہ کروں گا۔ وہ خود کر سکتے تھے، لیکن ان کے یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون جو قومی اسمبلی نے منظور کیا ہے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب وہ قانون جو ہے امپلیمنٹ کر کے جا رہے ہیں۔ تو ایک حوالے سے تو وہ لوگوں سے جب پوچھا گیا کہ جی وہ اسٹے موجود ہے، تو انہوں نے کہا جی بالکل اسٹے موجود ہے، لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب عمل بھی کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ لیکن درمیان میں جب یہ پروسیڈنگ آج سارا دن دلائل کی صورت میں رہی، تو دلائل کی صورت میں تو حقیقت یہ ہے کہ وکلا جو تھے وہ 1-2 وکلا ہی دلیل دیتے ہوئے نظر آئے، لیکن باقی جو فل کورٹ تھا تو 15 کے 15 جج صاحبان جو اپنے اپنے دلائل ریمارکس کی صورت میں، سوالات کی صورت میں دے رہے تھے۔ تو حقیقت یہ نظر آ رہی تھی جیسے جج صاحبان کے دلائل ایک دوسرے کے حوالے سے ریمارکس کی صورت میں وہ یعنی کہ کنٹراڈکٹ کرتے ہوئے بھی نظر آ رہے تھے، جو کہ پروسیڈنگ میں ہوتا ہے کہ ایک جج صاحب کی رائے مختلف ہوتی ہے، دوسرے جج صاحب کی رائے مختلف ہوتی ہے، اور اس حوالے سے ہو سکتا ہے کہ فیصلہ 8-7 یا کوئی بھی فیصلہ آ جائے، تو یہ بینچز میں ہوتا ہے۔ تو وہ صورتحال زیادہ نظر آئی کہ کچھ جج صاحبان جو تھے وہ پارلیمنٹ کے حق میں تھے، کچھ جج صاحبان جو تھے وہ سپریم کورٹ کے حق میں تھے۔ وہ ایک ریمارکس اور وہ دلائل وہ تو آپ کو نظر آتے رہیں گے، اور پھر جب یہ فیصلہ 3 اکتوبر کو اگر آیا تو وہ پھر آپ کو فیصلہ وہاں پر سننے میں آئے گا اور دیکھنے میں آئے گا، لائیو جو ہے وہ دکھایا بھی جائے گا۔ لیکن اس کے بیچ میں یہ بھی کہا گیا کہ اگر فیصلہ آ گیا
اور یہ فیصلہ یعنی اسٹے ختم کر دیا گیا اور یہ قانون جو امپلیمنٹ کر دیا گیا، تو پھر اس کے بیچ میں جو فیصلے ہوئے ہیں تو وہ فیصلے کدھر جائیں گے؟ تو وہ اس حوالے سے بھی بار بار یہ کہا گیا کہ جی مفروضوں پہ بات نہ کی جائے، اور یہ آپ اس کو پاسٹ اینڈ کلوزڈ جو فیصلے ہوتے ہیں وہ بھی ایک کور دے سکتے ہیں، پروٹیکٹ کر سکتے ہیں کہ جو فیصلے ہو چکے وہ ہو چکے، آگے کی بات کی جائے گی۔ تو چیف جسٹس صاحب نے بہرحال آج جب اپنا اس کیس کے اندر اپنا جو ریمارکس دیتے ہوئے نظر آئے، تو وہ ریمارکس اس طرح کے تھے جو کہ سب کی توجہ حاصل کر رہے تھے۔ مثال کے طور پہ انہوں نے کہا کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا جو کیس تھا وہ غلطی تھی اور ہمیں ماننا چاہیے کہ وہ غلطی تھی، یعنی ریکارڈنگ کا جو فیصلہ تھا وہ غلطی تھی اور ہمیں ماننی چاہیے کہ ہم سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں۔ اور یہ بار بار یعنی کہ یہاں تک کہا کہ میں کوئی سپریم کورٹ کے فیصلے یا سپریم کورٹ کی ججمنٹ کا پابند نہیں ہوں، پاکستان کے آئین کا پابند ہوں۔ ایسے تو مارشاء اللہ لگی، مارشاء اللہ میں بھی بہت سارے فیصلے آئے، مارشاء اللہ میں بھی یعنی کہ مارشاء اللہ جب لگتی تھی تو جج صاحبان جو ہے ان کے حق میں فیصلے دے دیتے تھے، تو وہ ایک کانٹیکس جو تھا کہ بھئی اس طرح تو پھر سپریم کورٹ یا جج صاحبان نے جو فیصلے دیے ہیں تو وہ جو ماشاء اللہ بھی لگی اور ماشاء اللہ کے اندر بھی فیصلے آئے، تو ان ججمنٹس کو ہم کیا کریں گے؟ بنیادی طور پہ تو پروٹیکٹ کرنا یا فالو کرنا وہ تو آئین کو فالو کرنا ہوتا ہے نا، آئین کو دیکھنا ہوتا ہے۔ تو جج صاحب نے چیف جسٹس صاحب نے وہ باتیں کر دی جو کہ آنے والے دنوں میں چیف جسٹس صاحب کیا کرنے جا رہے ہیں وہ نظر آ رہا تھا کہ چیف جسٹس صاحب یہ کہتے ہوئے سنے گئے کہ صرف چیف جسٹس صاحب کے یا سپریم کورٹ کے یا سپریم کورٹ یا کورٹس کے اندر جو فیصلے ہوتے ہیں وہ فیصلے یہ نہیں ہوتا کہ وہ فیصلے کوئی اچھے فیصلے ہوتے ہیں۔ اگر ریکارڈنگ کا مثال دیا، ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا مثال دیا اور باقی بھی اس طرح کی مثال چیف جسٹس صاحب نے دی، اور ساتھ میں یہ بھی کہا کہ یہ مفروضوں پہ جو کل بات ہوگی وہ کل دیکھی جائے گی کہ کل کیا ہوگا، لیکن مفروضوں پہ ایسی کوئی بات نہیں کی جائے گی۔ تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا آج پہلا دن تھا، اور پہلے دن یعنی کہ بالکل جو توقع تھی، توقع کے عین مطابق ساری چیزیں ہوتی ہوئی بھی نظر آئیں، اور ساتھ میں جو ایک غریب جو عوام ہے ان کو ایک فیل جو آنا چاہیے تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کس طرح کی ایک ریاست کا ایک جو طریقہ ہے عوام کی طرف وہ جو ہونا چاہیے عزت نفس بحال کرنے کا، وہ کرتے ہوئے نظر آئے۔ اپنی ریمارکس کے اندر بھی ایسی ہی باتیں کرتے ہوئے نظر آئے، اور ساتھ میں ان کی جو باڈی لینگویج تھی وہ بھی اسی طرف ڈرائیو کرتے ہوئے نظر آئی۔ تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا آج یعنی کہ اگر میڈیا کے اندر بھی دیکھیں تو سارا دن یعنی آپ کسی بھی ورلڈ کپ یا ورلڈ کپ سے پہلے ابھی ایشیا کپ ختم ہوا ہے تو اس میں تو ظاہر ہے پاکستان تو نہیں تھا، لیکن پاکستان کا فائنل کوئی میچ ہوتا ہے تو سارا دن لوگ جس طرح ہوٹلوں پہ کہیں پر بھی وہ ٹی وی چینلز پہ بیٹھ جاتے ہیں، سارا دن ٹی وی دیکھتے ہیں، تو آج اسی طرح لوگوں نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی پروسیڈنگ دیکھی، پہلی مرتبہ سپریم کورٹ کی لائیو پروسیڈنگ تھی، تو لوگوں نے بیٹھ کے سارا دن یہ دیکھا کہ فیصلہ کیا آ رہا ہے، بالکل ایسے جیسے کوئی میچ ہوتی ہے اور وہ بھی پاکستان کا کوئی فائنل جس طرح ہوتا ہے۔ تو اسی امیدیں بالکل وابستہ کی ہوئی تھی لوگوں نے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے وہ ایسے اقدام اٹھائیں گے کہ جو پاکستان کی عوام کے لیے بہت ہی بہتر فیصلے ہوں گے، اور ساتھ میں یہ جو پہلے یعنی کہ جو پہلے چیف جسٹس صاحبان سوموٹو کے ایکشن کے اندر لیتے ہوئے نظر آئے تو وہ فیصلے ایسے ہوتے تھے کہ جو عوام کے حوالے سے بھی مناسب فیصلے یا پاپولر ڈیسیشن جسے کہا جائے وہ تو ہوتے تھے، لیکن وہ اداروں کے اندر ٹکراؤ پیدا کرتے تھے، وہ قومی اسمبلی کے ساتھ خاص طور پہ ٹکراؤ کی کیفیت پیدا ہو جاتی تھی۔ چیف جسٹس افتخار چودھری صاحب کے زمانے میں پیپلز پارٹی کہتی تھی کہ جوڈیشل مارشل لا لگا ہوا ہے، تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو بحیثیت چیف جسٹس آج کا جو دن تھا وہ پاپولر ڈیسیشن یا پاپولر ریمارکس کے ساتھ ساتھ یہ بھی تھا کہ وہ کسی ادارے کے ساتھ تضاد کی کیفیت پیدا کرتے ہوئے نظر نہ آئے، بلکہ اپنے جو پارلیمنٹ نے جو سپریم کورٹ کے حوالے سے فیصلے دیے ہیں ان کو پروٹیکٹ کرتے ہوئے نظر آئے، تضاد یا ٹکراؤ کی جانب جانے کے بجائے وہ ان کو پروٹیکٹ کرتے ہوئے نظر آئے، یہاں تک کہ یعنی کہ جو یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر جو قانون ہے وہ بتایا جا رہا تھا کہ یہ چیف جسٹس کے قانون کو یا چیف جسٹس کے پاور کو ختم کر رہا ہے، یعنی کہ پہلے جو چیف جسٹس صاحب ہوتے تھے وہ تن تنا فیصلے کرتے تھے،
रिमार्क सी सूरत में आता था कि वन मैन शो नहीं चलेगा या वन मैन शो चलेगा, इस तरह की बातें होती थी। तो आज जब चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा साहब आए तो होना तो ये चाहिए था ना, जो कि हम रिवायत देखते हैं कि जी मैं अपने पावर तो कम नहीं करूँगा, लेकिन चीफ जस्टिस साहब वो समझ रहे थे कि जो कौमी असम्बली ने कानून पास किया है कि आप अकेले चीफ जस्टिस सारे फैसले नहीं करेंगे, बल्कि अपने जज साहबान, ब्रदर जज साहबान को मिला के फैसले करेंगे, 3 की कमेटी होगी। काजी फैज ईसा साहब समझ रहे थे ये तो और ज़्यादा पावरफुल बनाने की कोशिश है, यानी रजिस्ट्रार तक जाके आप पावर दे रहे हैं, आप 2 जज साहबान को और पावर दे रहे हैं, कमेटी बना रहे हैं, और साथ में जज साहबान ये भी कहते हुए नज़र आए कि जो 25 करोड़ की पार्लियामेंट है, यानी 25 करोड़ लोग फैसला करें पार्लियामेंट की सूरत में, हम उसे कहें कि जी ये जी मुनासिब नहीं है, लेकिन जो बाकी 15 या 17 जज साहबान वो एक चीफ जस्टिस को ताकतवर करने का फैसला दे दें, तो वो कैसे दुरुस्त है? यानी 25 करोड़ अवाम का फैसला न माने और 17 जज साहबान का फैसला माने, कहाँ 25 करोड़ और कहाँ 17 जज, तो फैसला तो 25 करोड़ अवाम का, पार्लियामेंट का मानना चाहिए। तो जज साहबान खुद, यानी कि जो बाहर जो बयानियां बनाया जा रहा था कि चीफ जस्टिस साहब का पावर कम करने की कोशिश की जा रही है, सुप्रीम कोर्ट का पावर कम करने की कोशिश की जा रही है, पार्लियामेंट को जुडिशरी के दायरे अख्तियार में मदाखलत की इजाज़त नहीं देंगे, इस तरह का बयानिया जो था वो बनाते हुए नज़र आ रहे थे। लेकिन आज जब चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब फुल कोर्ट समाअत कर रहे थे तो उनका ये ख्याल था कि ये तो और ज़्यादा ताकतवर करने की कोशिश की जा रही है। काजी फैज़ ईसा साहब ये नहीं कह रहे थे कि मुझे, क्योंकि पावर मेरे पास है और पावर मेरा है, मुझे मिल रहा है तो मैं तो डिफेंड करूँगा, कहूँ कि पार्लियामेंट का ये काम नहीं है। लेकिन काजी फैज़ ईसा साहब ने कहा कि ये हम अना में फंसे हुए हैं, अनाख जो है ना अपनी ख़त्म करनी पड़ेगी और हमें आगे देखना पड़ेगा। और काजी फैज़ ईसा साहब पार्लियामेंट के डिसीजन को ऑन करते हुए नज़र आए और साथ में ये कहा कि ये हमारे पावर ख़त्म नहीं कर रहे, हमारे हाथों से कुछ छीन नहीं रहे, बल्कि हमें और ज़्यादा पावरफुल बनाते हुए नज़र आ रहे हैं। तो आज की जो प्रोसीडिंग थी वो सिर्फ आज की प्रोसीडिंग नहीं थी, आज काजी फैज़ ईसा साहब की शुरुआत थी, यानी आज कोई फाइनल नहीं था, ये तो अभी बिल्कुल प्रोसीडिंग की शुरुआत है, पहला दिन था। और आगे क्या फैसले होंगे, आगे क्या नताइज आएंगे, वो तो अभी देखना होंगे, लेकिन पहला दिन ऐसा था बिल्कुल तवक्को के बिल्कुल ऐन मुताबिक था।